نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ رب العزت آپ کی تمام دعاؤں کو جائز حاجات کو دلی مقاصد کو پورا فرمائیں آمین ثم آمین یا رب العالمین آج میں آپ کی خدمت میں دودھ دیکھنے اور اس کو پینے کی 12 تعبیریں شیئر کروں گا ان میں سے پہلی تعبیر یہ ہے کہ خواب میں دودھ دیکھنا جتنی مقدار میں آپ خواب میں دودھ دیکھتے ہیں اتنی مقدار میں مال و دولت ملنے کی علامت ہے خواب میں دودھ پینا جتنی مقدار میں آپ خواب میں دودھ پیتے ہیں اسی قدر مال حلال ملنے کی علامت ہے اور علم حاصل ہونے کی بھی علامت ہے نمبر 3 خواب میں کھٹا اور خراب دودھ پینا مال میں نقصان ہونے تکلیف اور پریشانی کی علامت ہے نمبر 4 خواب میں اونٹنی کا دودھ پینا جسم میں طاقت آنے کی علامت ہے نمبر 5 خواب میں بکری کا دودھ پینا محنت اور مشقت سے مال بنائے گا اگر تجارت کرے تو اللہ پاک اس کو نفع عطا فرمائیں گے خواب نمبر 6 خواب میں دودھ کے بھرے ہوئے پستان دیکھنا اگر عورت دیکھے تو بیٹا پیدا ہونے کی علامت ہے اگر مرد دیکھے تو مال و دولت ملنے کی علامت ہے نمبر 7 خواب میں بھینس کا دودھ پینا مال پانے دولت مند ہونے ذی وقار ہونے کی علامت ہے خواب نمبر 8 خواب میں بیوی کا دودھ پینا محبت ہونے ساتھ میں لطف اندوز ہونے کی علامت ہے نمبر 9 خواب میں دودھ پستان سے پینا خاندان اور معاش میں نقصان اٹھانے کی علامت ہے نمبر 10 خواب میں دودھ اور چاول دیکھنا تندرستی دریا دلی اور دولت مندی ہاتھ میں آنے کی علامت ہے نمبر 11 خواب میں دودھ ضائع کرنا نقصان کی علامت ہے نمبر 12 خواب میں گائے کا دودھ پینا اگر بیمار ہو تو شفا پانے عزت اور بزرگی حاصل ہونے کی علامت اور دلیل ہے اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اسے لائک کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں چینل پر نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں اگر آپ ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں تو ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرین پر موجود ہے اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین